السلام عليك تشريف أمرنا شكريا اللہ پاک رسول اللہ بنا بھی بڑی خدمت کی دیا نا کو کامیابی کا بلایا تھا فرمائے اللہ پاک یا رسول اللہ دے صدر میار بھانی اب آدرو اب آدرو اب آدرو اب آدرو جنہ دن حاصلہ دے کرنے میں ایک بارے اللہ بلا کرے یہ نہیں کر رہی رہا رہا تھا یا اللہ بلا کرے بڑی دربار یا بادرو